بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. گزشتہ ویڈیو میں ہم نے ذکر کیا تھا شیعہ گروہ کے عقائد کے بارے میں. آج کی اس ویڈیو میں ہم ڈسکس کرنے والے ہیں معتزلہ کے بنیادی عقائد, ان کی ابتدا اور ان کے عروج و زوال کے بارے میں. لیکن آج کی ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو سبسکرائب کیجیے, اور اگر آپ مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اسلامک ہسٹری کے بارے میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکی و مدنی زندگی کے بارے میں, بنو امیہ یا بنو عباس کے ہسٹری کے بارے میں, تو آپ اس چینل کی پلے لسٹ پر جا کر چیک کر سکتے ہیں. تو چلیے چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب, جس کا موضوع ہے معتزلہ اور ان کی بنیاد اور ان کے عقائد. معتزلہ دراصل متکلمین اور فلاسفہ کا ایسا گروہ تھا جس نے اسلامی عقائد کو عقل کی میزان میں ڈھالنا شروع کر دیا تھا. وہ تمام مسائل کو عقل کی کسوٹی پر پرکھتے ہوتے اور پھر اس کو قبول کرتے تھے. معتزلہ کی جو تحریک ہے اس کا آغاز بنو امیہ کے دور میں ہوا تھا, اور معتزلہ تحریک کی ابتدا کچھ اس طرح سے ہوئی تھی کہ واصل بن عطا جو کہ حسن بصری کا شاگرد تھا, وہ حسن بصری کے درس میں بیٹھا ہوا تعلیم لے رہا تھا, جبکہ گفتگو کے دوران حسن بصری اور ان کے شاگرد واصل بن عطا کے درمیان بحث ہو گئی کہ کبیرہ اور صغیرہ گناہ کا جو مرتکب ہے وہ شخص کس جگہ پر سٹینڈ کرتا ہے. تو واصل بن عطا کا یہ کہنا تھا کہ کبیرہ گناہ کا مرتکب مسلمان جو ہے وہ نہ کافر رہتا ہے نہ ہی مسلمان رہتا ہے, لہٰذا وہ بینہ بینہ ہوتا ہے, یعنی کہ دونوں کے درمیان ہوتا ہے. اور یہی موقف اپنائے ہوئے واصل بن عطا احتجاج کرتے ہوئے اپنے کچھ ہم خیال لوگوں کو لے کر اپنے استاد سے الگ ہو گیا اور الگ جگہ پر جا کر بیٹھ گیا. اور اسی قدم کے پیش نظر حسن بصری نے ان کو نام دیا کہ اعتزل عنا, کہ وہ ہم سے الگ ہو گئے. اور ان کے یہی جملہ کہنے کے بعد ان کو معتزلہ کے نام سے جانا جانے لگا. واصل بن عطا جو ہے عقلیت پسند تھے اور اسلامی نظریات اور عقائد کو عقل کی کسوٹی پر پرکھ کر ہی قبول کرتے تھے. لہٰذا کچھ ہی دنوں میں واصل بن عطا نے اپنے گرد کافی لوگ جمع کر لیے اور ایک گروپ کی شکل اختیار کر لی. رفتہ رفتہ انہوں نے خاص نظریات اپنا لیے, جیسا کہ امام کا تقرر, کہ ان کے نزدیک امام کا جو تقرر ہے وہ شرعاً واجب ہے, اور امام کا جو انتخاب ہے وہ عام لوگ کریں گے, اور امامت کے لیے جو فرد ہے اس کو مسلمان ہونا, صالح ہونا, نیک ہونا, متقی ہونا ضروری ہے. امام جو ہے وہ مسلمانوں کا امام فاجر نہ ہو. اس کے علاوہ دوسرا پوائنٹ جو دوسرا عقیدہ جو یہ اپنائے ہوئے ہیں وہ یہ ہے کہ عمل بالمعروف اور نہیں عن المنکر. یہ کہتے ہیں کہ امر بالمعروف یعنی کہ اچھی بات کا حکم دینا اور بری بات سے روکنا, یہ اسلام کا ایک بنیادی اصول ہے, اور یہ ہر حکومت کا فرض ہے کہ وہ امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کو اپنا شعار بنائے, اور جو حکومت جو ریاست اس راستے سے ہٹ جائے اور ایسی حکومت کو بھی ہٹا دینا چاہیے اور انقلاب برپا کر دینا چاہیے. اس کے علاوہ ان کا جو تیسرا عقیدہ ہو یہ ہے کہ کبیرہ گناہ کا مرتکب مسلمان جو ہوتا ہے وہ بینہ بینہ ہوتا ہے, وہ نہ تو مسلمان رہتا ہے اور نہ ہی وہ کافر ہو جاتا ہے. نمبر چار پر ان کا جو عقیدہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا جو وجود ہے وہ اس کی صفات سے الگ نہیں ہے اور نہ ہی اسے کبھی مادی آنکھوں سے دیکھا جا سکتا ہے. انسان صرف روحانی آنکھ یعنی کہ عقل و شعور کے ذریعے سے ہی اللہ تعالیٰ کو محسوس کر سکتا ہے, اور کبھی بھی قیامت کے بعد بھی کبھی اللہ تعالیٰ کا ڈائریکٹ دیدار نہیں کر سکتا, کیونکہ اللہ تعالیٰ صرف ایک شعور کا نام ہے. اس کے بعد ان کا یہ ماننا ہے کہ جو قرآن ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مطلب اور مفہوم جو ہے قرآن کا وہ نازل ہوتا تھا, جبکہ الفاظ کا جامع اس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود پہنایا ہے. تو یہ قرآن کریم کو اللہ تعالیٰ کی مخلوق تصور کرتے ہیں. اس کے برعکس اہل سنہ والجماعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ قرآن کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنے مفہوم اور الفاظ کے ساتھ نازل ہوا ہے, یہ الفاظ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں. نمبر چھ پر معتزلہ کا یہ نظریہ ہے کہ انسانی افعال سے متعلق جو قوانین ہیں ماحول کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ تبدیل ہوتے رہتے ہیں,
اور نمبر 6 پر ان کا ماننا یہ ہے کہ تقدیر کی کوئی حیثیت نہیں ہے، تقدیر پر وہ ایمان نہیں رکھتے ہیں۔ وہ ان کا ماننا یہ ہے کہ انسان اپنے افعال میں خود مختار ہے، جیسے کوئی نیک عمل کرے گا تو اس کو انعام ملے گا، اور جو کوئی برا عمل کرے گا تو اس کو سزا آبویسلی ملے گی۔ اگر تقدیر کے تصور کو مان لیا جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کی جو صفت عدل ہے اس کے خلاف ہے، اور وہ اپنے آپ کو اہل توحید والعدل کا نام دیتے ہیں اپنے گروہ کو۔ اس کے علاوہ معتزلہ کا یہ ماننا ہے کہ قیامت جو ہے وہ صرف ایک احساس کا نام ہے، جزا اور سزا جو ہے وہ احساسات سے وابستہ ہے، بالکل قیامت صرف ایک شعوری چیز ہے نہ کہ کوئی حقیقی۔ قیامت جب آئے گی صرف انسان اپنی جزا یا سزا کو صرف محسوس کر رہا ہوگا، جسمانی طور پر اس کا کوئی وجود نہیں ہے۔ تو یہ تھے معتزلہ کے بنیادی عقائد و افکار۔ معتزلہ کا جو شروعات ہے وہ بنو امیہ کے دور میں ہوئی، اور بنو امیہ کا جو خلیفہ تھا یزید بن ولید بن عبد الملک، اس نے اس مذہب کو خود اپنایا اور اس کی ترقی اور عروج کے لیے اور اس دین کی، اس فرقے کی، اس تحریک کی اشاعت کے لیے اس نے مواقع بھی فراہم کیے۔ اس کے بعد مامون الرشید جو تھا بنو عباس کا خلیفہ، اس نے بھی اس کو اپنایا، جو منصور تھا اس نے بھی اپنایا۔ اس کے ساتھ ساتھ بنو عباس کے خلفاء مامون الرشید اور معتصم نے جو امام احمد بن حنبل ہیں ان کو مجبور کیا کہ وہ اس عقیدے کو اپنائیں اور اس کی تائید کریں۔ اس عقیدے کو منوانے کے لیے انہوں نے احمد بن حنبل پر بہت ظلم کیا، ان کو قید میں رکھا گیا، ان پر کوڑے برسائے گئے۔ لیکن اہل سنت جو علماء تھے، جو حدیث پر یقین رکھتے تھے، وہ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ واسق کی وفات کے بعد اس کا بھائی متوکل اللہ جب مسند خلافت پر متمکن ہوا تو اس نے معتزلہ کا جو عقیدہ تھا اس کو چھوڑ دیا اور شافعی عقیدے پر آ گیا، جو کہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ تھا۔ اس نے جیلوں میں موجود تمام محدثین کو رہا کر دیا، اور جب سرکاری سرپرستی ختم ہو گئی تو معتزلہ کا جو عقیدہ ہے رفتہ رفتہ وہ بھی خود ختم ہوتا چلا گیا۔ اگلی ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک اگلی تحریک جس کا نام ہے اشعرہ۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔